مسلم مائنورٹی آرگنائزیشن ایس ڈی پی آئی اے پی پی آر یو سی ایل ایسے بہت سا سنگھن ایک ساتھ مل کے ہم لوگ ودھ میں آواز اٹھا رہا ہے تو ہم لوگ یہ سوچتے ہیں کہ دھو کوئی سمسیا کا سمادھان نہیں کر سکتا دھو آل ٹائم اور اس کو اور سمسیا میں وہ بھیٹ دینے کا ایک کاروائی ہے اسی لیے ہم لوگ سوچتے ہیں کہ جدھ نہیں ہم آلوچنا کا مدد میں اس کو ایک سلوشن میں آنا چاہیے پیس کا میسج دیتا ہے ہمیں جنگ نہیں چاہیے جنگ کے نام پہ راجنیتی نہیں چاہیے پالیٹکس کے نام میں شہید نہیں چاہیے ہندوستانی جوانوں کا ان کا سرکشا کیوں نہیں کیا سرکار اور پرانے وعدے کو بھلانے کے لیے یہ جنگ کا کھیل کیوں کیا جا رہا ہے جب آپ کے پاس ہتھیار نہیں ہے پلین نہیں ہے کچھ نہیں ہے تو ہمارے جوانوں کا زندگی کیوں داؤ میں لگایا جا رہا ہے پولیٹکس کے وجہ سے ہمیں ہر حال میں سکون چاہیے پڑوسی سے اچھے رشتے چاہیے اور ملک کا ڈیولپمنٹ چاہیے